آپ کو دوبارہ پیس ٹی وی اردو کے اس پروگرام میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ پچھلی نشست میں ہم نے رحمت کے معانی کے حوالے سے گفتگو کی تھی کہ اللہ سبحانہ وتعالی قرآن مجید میں اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں رحمت کو کن کن معانی میں استعمال کیا ہے اور رحمت کی فضیلت کیا ہے اور رحمت کے مظاہر کیا ہیں۔ آج بھی ہم نے حسب سابق اپنے محترم استاد قاری صہیب احمد صاحب کو دعوت دی ہے کہ وہ تشریف لائیں۔ آپ کو پیس ٹی وی کے تمام ناظرین کی طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پچھلی نشست میں ہم رحمت کی تعریف کے حوالے سے گفتگو فرما چکے، اب آپ کیا یہ ارشاد فرمائیں گے کہ یہ رحمت کس طریقے پر حاصل کی جاتی ہے، وہ کون کون سے اعمال ہیں کہ جن کے ذریعے ہم اللہ سبحانہ وتعالی کی رحمت کے مستحق بن سکتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی امام حر المیامین وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة۔ رحمت الہی یہ کیسی عظیم نعمت ہے جس کو حاصل ہو جائے اس سے بڑا کوئی بختور نہیں، کوئی سعادت مند نہیں۔ اللہ تعالیٰ کا احسان عظیم ہے جس نے قرآن مجید میں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان مبارک سے مومنوں کے لیے رحمت کے حصول کی راہوں کا تعین کیا۔ تو سب سے پہلے اللہ کی رحمت کا مستحق ہونے کی راہ کیا ہے؟ کہ مسلمان متحد ہو جائیں۔ اتحاد و اتفاق یہ اللہ کی رحمت کا ذریعہ ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، من لم یشکر القلیل لم یشکر الکثیر، جو تھوڑی چیز پہ شکر نہیں کرتا وہ زیادہ پہ بھی نہیں کرے گا۔ وَمَن لَّمْ يَشْكُرِ النَّاسَ لَمْ يَشْكُرِ اللَّهَ، جو لوگوں کا شکریہ ادا نہیں کرتا وہ اللہ کا بھی شکریہ ادا نہیں کرے گا۔ التحدث بنعمت اللہ شکر، اللہ کی نعمت کو بیان کرنا یہ شکر ہے، اور وَتَرْكُهَا كُفْرٌ، اور اللہ کی نعمتوں کو بیان نہ کرنا یہ ناشکری ہے۔ الجماعت رحمۃ والفرقۃ عذاب، جماعت بندی جو ہے وہ رحمت، آپس میں محبت، الفت، مودت اور اجتماعیت کے ساتھ رہنا اور اپنے کسی بھی ذاتی اغراض کو ختم کر دینا ایک ایسا خوبصورت عمل ہے کہ انسانیت کے لیے خیر خواہی اور ہمدردی پیش کرنا یہ اللہ کی رحمت ہے، اور ایسی قوم پہ اللہ کی رحمت آتی ہے۔ والفرقت عذاب، اور جس قوم کے اندر فرقت ہو، تفرق بازی ہو، تو وہ قوم عذاب سے نہیں بچتی۔ دوسرا راستہ اللہ کی رحمت حاصل کرنے کا یہ ہے کہ انسان قرآن کے ساتھ اپنا تعلق جوڑ لے، اور اللہ رب العزت قرآن مجید میں اس لیے فرماتے ہیں، وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا۔ ہم نے قرآن کو نازل کیا ہے تو شفا بنا کے اور رحمت بنا کر، جتنا کسی انسان کا تعلق قرآن سے زیادہ مضبوط و مربوط ہوتا ہے اتنا ہی وہ زیادہ رحمتوں کا مستحق۔ عمر رضی اللہ تعالی عنہ 22 لاکھ مربع میل کا فاتح یہ انسان، اپنی رائے کا اظہار کرتے جبریل امین اس کو وحی بنا کے اللہ کی طرف سے لے آتے۔ راز کیا ہے؟ کس طرح عمر رضی اللہ تعالی عنہ بیت اللہ میں آئے اور کہتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، لو اتخذنا هذا المكان للمصلی، اگر اس جگہ ہم نماز پڑھ لیں، مقام ابراہیم کے پاس۔ ادھر جبریل امین ہواؤں اور فضاؤں میں تیرتے آ گئے اور اللہ کا پیغام لے آئے، واتخذوا من مقام ابراہیم مصلی۔ تو رائے عمر کی اللہ نے قرآن بنا دی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے اور کہنے لگے، دخل علیک البر والفاجر ولو امرت امہات المؤمنین بالحجاب، آپ کے پاس نیک لوگ بھی آتے ہیں اور برے لوگ بھی آتے ہیں، اگر آپ مومنوں کی ماؤں کو پردے کا حکم دے دے تو
تو اللہ رب العزت کے پیارے پیغمبر تو اس وقت تک کوئی بات نہیں کر سکتے تھے جب تک اللہ کا حکم نہ آتا. تو ساتھ ہی جبریل امین آ گئے اور پردے کی آیات نازل ہو گئی. اور یہاں رک کے یہ بات سمجھنی چاہیے کہ آج دیکھیں دنیا میں بہت خوبصورت گھر ہے, نہ جانے ان کی تعداد کتنی ہے, لیکن آخر بیت اللہ پہ غلاف کیوں ہے؟ اس لیے کہ اس جیسا کوئی گھر نہیں ہے. کتابیں تو کروڑوں کی تعداد میں دنیا میں موجود ہیں, لیکن آخر قرآن مجید پہ غلاف کیوں ہے؟ کیونکہ قرآن مجید جیسی کوئی کتاب نہیں ہے. صحیح. دنیا میں عورتیں تو بہت زیادہ ہیں, لیکن صالحہ تقیہ نیک سید زادی اور دین کی شہزادی پہ غلاف اور برقعہ, اور اس کو پردے کا حکم کیوں دیا گیا ہے؟ کیونکہ اس جیسی عزت والی عورت بھی اللہ کے ہاں کوئی نہیں ہے. تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے کے مطابق قرآن اترتا, راز کیا ہے؟ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, کان اذا دخل البیت نشر المصحف قرأ فیہ. جب گھر میں عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ داخل ہوتے تو آپ کا معمول مبارک کیا تھا؟ سب سے پہلے قرآن کھول کے بیٹھ جاتے. یہ وہ راز ہے جس نے عمر کو اتنا مقام دے دیا. بینگ اب مسلم ہماری ذمہ داری ہے کہ ہر نئے دن کا آغاز ہم اللہ کی کلام کی تلاوت سے کریں. اتفاق ایسا ہے کہ آج شوق بدل چکے ہیں, ہر شخص صبح اٹھ کے اخبار کی طرف دوڑتا ہے, کوئی حرج نہیں پڑھنے میں, ٹی وی کھول لیتا یا اس کے ہاتھ میں ریموٹ ہوتا ہے. یہ جو رات کو لکھی گئی چیزیں ہیں اس کو پڑھنے میں کتنا شغف ہے, اس اللہ کی وحی کو پہلے پڑھو. سب سے پہلے تو اللہ کی کلام کی تلاوت ہو تاکہ تمہاری زندگی میں رحمت کا نزول ہو, برکت کا نزول ہو. اور اس لیے ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ کہا کرتے تھے, انی لاستحی الا انظر فی احد ربی فی الیوم مرہ. لوگوں مجھے شرم آتی ہے کہ میں زندگی کا ایک دن گزار لوں اور اللہ کی کلام کو دیکھا اور پڑھائی نہ ہو. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ قرآن کھول کے بیٹھے تھے, فقہا کی ایک جماعت آئی, کہتے ہم سے بھی کوئی بات کرو. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے صرف سمجھانے کے لیے ان کو کیا کہا, قد شغلکم الفقہ عن القرآن, تمہیں فقہ نے قرآن سے مشغول کر دیا. انی لاضع المصحف بین یدی بعد العتمة, میں عشاء کی نماز کے بعد بس اوقات قرآن مجید کو کھول کے بیٹھتا ہوں. فما اطبقه حتی الصباح, صبح کا وقت ہو جاتا ہے اور بند کرنے کو جی نہیں چاہتا. تو اللہ کی رحمت مل سکتی ہے اس کو جو قرآن سے تعلق مضبوط و مربوط کر لے. تیسرا راستہ اللہ کی رحمت کو حاصل کرنے کا وہ یہ ہے کہ انسان فرض نماز پڑھنے کے بعد اپنی جگہ پہ بیٹھ کے ذکر و اذکار کرے. صحیح بخاری کی روایت ہے, والملائکۃ یصلون علی احدکم ما دام فی مجلسہ الذی صلی فی, تقول الملائکۃ اللہم اغفر لہ اللہم ارحم اللہم تب علی. انسان جب فرض نماز کے بعد بیٹھتا ہے ذکر کرتا ہے تو اللہ کے نورانی فرشتے آ جاتے ہیں, اور پتہ کتنے آتے ہیں؟ صحیح بخاری کی اگر دوسری روایت کو ساتھ ملا لیا جائے, حتی یملأ ما بین السماء والارض, زمین و آسمان کا خلا فرشتوں سے بھر جاتا, خربوں کی تعداد میں. اور لینے کیا آئے ہیں؟ یہ جو اللہ کا ذکر کرنے والا ہے, جو اپنی جگہ پہ بیٹھ کے فی مصلی, جہاں آپ کے پاؤں ہیں اور آپ سجدہ کر رہے ہیں, یہ آپ کا مصلی ہے, وہاں بیٹھ کے ذکر کرتا ہے تو فرشتے تین دعائیں کرتے ہیں, اے اللہ اللہم اغفر لہ, اس کو معاف کر دے, اللہم ارحم, اللہم ارحم, اے اللہ اس پہ رحم فرما دے, اللہم تب علی, اے اللہ اس کی توبہ کو قبول فرما دے. ما لم یؤذی وما لم یحدث, جب تک بے وضو نہیں ہو جاتا اور کسی کو تکلیف نہیں دیتا, فرشتے دعائیں کرتے رہتے. کتنی بڑی سعادت ہے انسان نماز پڑھنے آئے اور اس کے گناہ بھی معاف ہو جائیں اور اس پہ رحم بھی ہو جائے اور اس کی توبہ بھی قبول ہو جائے, اس سے بڑا بھی کوئی سعادت مند ہے؟ اس لیے ہم سب کو یہ سوچنا ہے کہ آج ہم کہاں کھڑے ہیں. آج سلام پھرتا جاتا ہے, کوئی ادھر بھاگ رہا ہوتا ہے, کوئی ادھر بھاگ رہا ہوتا ہے, اور زیادہ سے زیادہ کتنا وقت لگتا ہے؟ میں سمجھتا ہوں زیادہ سے زیادہ 5 منٹ ہے کہ انسان تسلی سے اگر ذکر کر لے تو اللہ کی رحمت کا مستحق بن جاتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک چوتھا راستہ بھی بتایا ہے جس سے انسان اللہ کی رحمت کا مستحق بن سکتا ہے. فرمایا, رحم اللہ رجلا سمحا اذا باع, سمحا اذا اشترى, سمحا اذا قضى, سمحا اذا اقتضى. اللہ رحم فرمائے جو خریداری کرتے وقت نرمی کو غالب کرتا ہے, جو بیچتے وقت نرمی کو غالب کرتا ہے,
جو فیصلہ دیتے وقت بھی نرمی کو غالب کرتا ہے، اور جو طلب کرتے وقت، تقاضا کرتے وقت بھی نرمی سے تقاضا کرتے ہیں. فار ایگزامپل، آپ شاپ پہ ہیں کیونکہ انسان آیا ہے، جناب مجھے یہ چاہیے، آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں السلام علیکم، تشریف لائیے، آپ کی پسند کی کوئی چیز ہے تو لے لیجئے، اگر نہ کوئی پسند آئی تو اللہ آپ کے لیے کوئی اچھا میسر کر دے. وہ لے نہ لے، دوبارہ ضرور آئے گا آپ کے اچھے کلمات سن بالکل کے، اخلاق کی لیکن وجہ سے. اللہ کی رحمت کا نزول تو ہو گیا نا. اور اگر آپ یہ کہیں اوئے کیسے آئے ہو، لینا ہے تو لینا، تو چلو، وہ بھی نہیں آئے گا اور اللہ کی رحمت سے محروم بھی ہو جائے گی. اور انسان تقاضا کرتے وقت یا فیصلہ دیتے وقت اگر نرمی کرتا ہے تو اللہ رب العزت نے انعام کیا رکھا ہے، ان الرفق لا يكون في شيء اللہ زانا الا زانا ولا ينزع من شيء الا اللہ شانا. زانا جس چیز میں نرمی آ جائے وہ خوبصورت بن جاتی، اور جس چیز میں نرمی کھینچ لی جائے بدنما بن جاتی. بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اذا اراد اللہ باہل بیت خیرا ادخل علیہم الرفق. اللہ رب العزت جب کسی گھر کے ساتھ خیر اور بھلائی کا ارادہ فرماتے ہیں تو ان کے اوپر نرمی کو نازل فرما دیتے ہیں. شیخ، انشاءاللہ ہماری گفتگو جاری رہے گی، وقفے کا ٹائم ہو چکا، وقفے کے بعد حاضر ہوں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. ہماری گفتگو اس وقت اس موضوع پر جاری ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رحمت کے حصول کے ذرائع اور اعمال کون سے ہیں. تو اس ضمن میں ہمارے سامنے شیخ چار اسباب بیان کر چکے. ایک یہ کہ مسلمان اگر آپس میں متحد ہو جائیں اور جماعت کی شکل اختیار کر لیں تو اللہ کی رحمت نازل ہوگی. پھر آپ نے ارشاد فرمایا کہ اگر انسان قرآن سے محبت کرے اور قرآن سے شغف پیدا کر لے تو پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رحمت کا مستحق بنے گا. اسی طریقے پر شیخ نے ارشاد فرمایا کہ اگر فرض نماز کے بعد انسان بیٹھا رہے تو جب تک وہ اپنی جگہ پر بیٹھا رہتا ہے اور بے وضو نہیں ہوتا یا اذیت کسی کو نہیں دیتا تو اس وقت تک فرشتے اس کے لیے مغفرت، رحمت اور توبہ کی دعائیں کرتے رہتے ہیں. اسی طریقے پر ایک اور سبب بھی ارشاد فرمایا تھا. اب ہم شیخ سے سوال کرتے ہیں کہ اگر اور اسباب بھی ہیں تو ذکر فرمائیے. بات یہ کر رہے تھے وقفے سے پہلے کہ رحمت جو ہے وہ اس شخص کو ملتی ہے جو نرمی کو غالب کرتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ابھی آپ نے سنا صحیح بخاری کا، جی. دوسرا فرمان بھی ہے، من قرأ آیت الکرسی دبر کل صلاۃ لم یمنعہ من دخول الجنۃ الا ان یموت. جو فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھ لیتا ہے اس کے اور جنت کے درمیان موت کا پردہ حائل ہے، جس دن اس کی آنکھیں بند ہوگی وہ جنت کا مستحق ٹھہرایا جائے گا. سبحان اللہ. رحمت اس شخص کے لیے بھی اللہ تعالیٰ نے رکھی ہے جو بچوں کی پرورش میں نرمی اور شفقت کو غالب کرتا ہے اور ان سے محبت کرتا ہے اس نظریے سے کہ اللہ ان کو میرے لیے صدقہ جاریہ بنا دے. ایک اعرابی، ایک دیہاتی شخص آیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس. جب دیکھا کہ صحابہ اپنے بچوں کو چمکار رہے ہیں تو اس کے لیے تعجب کا یہ پہلو تھا، کہتا ہے، اوا تقبلون الصبیہ، کیا آپ بچوں کو چمکارتے بھی ہیں؟ فرمایا تو آپ. کہا میں نقبل ہوں، ہم نے تو بچوں کو کبھی بوسہ نہیں دیا. تو آپ نے جواب کیا دیا، او املک ان نزع اللہ من قلبک الرحمہ، اگر تیرے دل سے اللہ نے رحم اٹھائی لیا ہے تو پھر میں کیا کر سکتا ہوں. تو بچوں کے ساتھ شفقت اور مہربانی کا پہلو اور رویہ غالب کرنا یہ رحمت کے حصول کا ایک ذریعہ ہے. چھٹا ذریعہ جو رحمت کو حاصل کرنے کا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رحم اللہ رجلا صلى اربعا قبل العصر. اس شخص پہ بھی اللہ کی رحمت ہوتی ہے جو عصر سے پہلے چار رکعتیں پڑھ لیتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی طرح فرمایا، حیا جس شخص کے اندر ہوتی ہے وہ بھی اللہ کی رحمت کا مستحق بن جاتا ہے. اور حیا، الحیاء لا یأتی الا بخیر، حیا سارے کا سارا خیر کا نام ہی، والحیاء کلہ خیر، والحیاء شعبۃ من الایمان. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، الحیاء والایمان قرنا جميعا فاذا رفع احدهما رفع الاخر. ایمان اور حیا اکٹھے آئے ہیں، اگر ان میں سے ایک ختم ہو جائے تو دوسرا خود بخود ختم ہو جاتا ہے. اسی لیے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا کرتے تھے، الایمان عریان، ایمان بے لباس ہے، ولباسه الحیاء. اگر ایمان کو لباس پہنانا چاہتے ہو تو اپنے اندر حیا پیدا کرو. وزاده التقوى،
اور اگر تم زیادہ راہ اس کا لینا چاہتے ہو، اپنے ایمان کو امیر کرنا چاہتے ہو تو تقوی اختیار کر لو. اور سچی بات یہ ہے کہ انسان کے اندر اگر حیا نہ ہو تو اس کی زندگی میں کوئی خیر و برکت نہیں ہوتی. اور کہنے والے نے اسی بات کو بڑے عمدگی سے کہا ہے، اِذَا لَمْ تَخْشَ عَاقِبَةَ اللَّيَالِ وَلَمْ تَسْتَحِ فَاصْنَعْ مَا تَشَاءُ فَلَا وَاللَّهِ مَا فِي الْعَيْشِ خَيْرٌ وَلَا الدُّنْيَا إِذَا ذَهَبَ الْحَيَاءُ يَعِيشُ الْمَرْءُ مَا اسْتَحْيَا بِخَيْرٍ وَيَبْقَى الْعُودُ مَا بَقِيَ اللُّحَاءُ إِذَا لَمْ تَخْشَ عَاقِبَةَ اللَّيَالِي. اگر قبر کی اندھیر کوٹھری تمہیں یاد نہیں ہے، وَلَمْ تَسْتَحْيِ فَاصْنَعْ مَا تَشَاءُ، اگر حیا ختم ہوگی ہے تو پھر ہر گناہ آسان ہے. فَلَا وَاللَّهِ مَا فِي الْعَيْشِ خَيْرٌ وَلَا الدُّنْيَا إِذَا ذَهَبَ الْحَيَاءُ، اللہ کی قسم اس زندگی میں بھی کوئی خیر نہیں، اس انسانیت میں بھی کوئی خیر نہیں، اس دنیا میں بھی کوئی خیر نہیں جس میں حیا نہیں. يَعِيشُ الْمَرْءُ مَا اسْتَحْيَا بِخَيْرٍ وَيَبْقَى الْعُودُ مَا بَقِيَ اللُّحَاءُ، انسان خیر و برکت کے ساتھ اس وقت تک رہتا ہے جب تک اس کے اندر حیا رہتی ہے، اور جب حیا ختم ہو جائے خیر و برکت ختم ہو جاتی. اسی طرح جس طرح درخت کا چھلکا جب تک اس کے ساتھ رہے کتنا ہرا بھرا نظر آتا ہے، چھلکا اتار لو درخت خشک ہو جاتا ہے، تو انسان کا ایمان بھی خشک ہو جاتا ہے. اور اسی لیے کہنے والے نے اپنے نفس سے مخاطب ہو کے کہا تھا، اِذَا مَا قَالَ لِي رَبِّي أَمَا اسْتَحْيَيْتَ تَعْصِينِي وَتُخْفِي الذَّنْبَ عَنْ خَلْقِي وَبِالْعِصْيَانِ تَأْتِينِي وَكَيْفَ أُجِيبُ يَا وَيْحِي وَمَنْ ذَا سَوْفَ يَحْمِينِي أُسَلِّمْ نَفْسَ بِالْآمَالِ مِنْ حِينٍ إِلَى حِينِي. اے میرے نفس، اذا ما قال لي ربي اما استحييت تعصيني، جب تم قیامت کے دن اللہ کے سامنے کھڑے ہوگے، ليس بينكم وبينه ترجمان، ان ربكم يحاضر، اللہ ہر ایک سے مخاطب ہوں گے، کوئی ٹرانسلیشن کرنے والا نہیں ہوگا. اذا ما قال لي ربي اما استحييت تعصيني، جب اللہ فرمائیں گے تمہیں حیا نہ آئی گناہ کرتے وقت، وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تاتيني، لوگوں سے تو تم چھپ کے گناہ کرتے، مجھ سے بھی چھپ گئے تھے. وَكَيْفَ أُجِيبُ يَا وَيْحِي وَمَنْ ذَا سَوْفَ يَحْمِينِي، کیا جواب ہوگا، کون بچا، کون ہے تمہیں بچانے والا. اسلم نفس بالآمال من حین الى حین، دائیں بائیں بھاگے گا تو کہاں جائے گا، کوئی بھی مددگار اس وقت نہیں ہوگا. صحیح بخاری کی روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک شخص نے کہا کہ میرے نیکیاں تو ہے نہیں، میرے بیٹو، اذا انا مت فاحرقوني ثم ذروني، جب میں مر جاؤں تو مجھے جلا دینا، میری راک کو سمندروں اور دریاؤں میں بہا دینا، ہواؤں اور فضاؤں میں اڑا دینا. ایسے کیا گیا، اللہ رب العزت نے حکم دیا اور راک اکٹھی ہوگی. فرمایا، لما صنعت هذا، میرے بندے بتاؤ تم نے ایسا کیوں کیا. اس نے کیا کہا، فرقا منك يا رب، اللہ تجھ سے خوف آ گیا، میں نے اس لیے کیا. تو اگر تیرے اندر خوف آ گیا ہے اور تو نے یہ کام اس لیے کیا کہ تمہیں حیا آئی تھی کہ کل قیامت کو میں اللہ کے سامنے کیسے کھڑا ہوں گا، جاؤ میں تجھے معاف کرتا ہوں، جنت میں چلے جاؤ. اتفاق سے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ جب یہ دیکھتے کہ صبح کی نماز کے بعد اللہ کے رسول فرماتے ہیں، من رأى منكم الرؤيا فليقصها، کسی نے خواب دیکھی ہے تو مجھے بتاؤ، میں اس کی تعبیر بیان کرتا ہوں. ان کی بڑی خواہش تھی کہ مجھے بھی کوئی خواب آئے اور میں بھی اس کی تعبیر پوچھوں. آخر ایک دن خواب آ گئی، کہتے خواب آئی، دو شخص آئے اور مجھے پکڑ کے لے گئے. میں نے دیکھا کہ آگ نکل رہی ہے، تنور جیسی ایک جگہ ہے، اور میں ڈر گیا. آگے سے ایک فرشتہ ہے اور کہنے لگا، لم ترع لم ترع، ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، خواب کیا ہے. بھاگی مسجد کی طرف، صبح کی نماز کے بعد بیٹھے، صحابہ کرام زیادہ تھے، وقت نہ مل سکا. واپس اپنی بہن کے پاس پہنچے، حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس، اور اپنی خواب بیان کی. اب قلق ہے کہ اس خواب کی تعبیر کیا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے چار کلمات سے اس خواب کی تعبیر کی، نعم الرجل عبد اللہ لو کان یصلی من اللیل، عبد اللہ بہت ہی اچھا انسان ہے اگر رات کو تہجد پڑھ لے. فہذہ الکلمات الاربعہ
غیرت حیات عبد اللہ ابن عمر. نافع روایت کرتے ہیں کہ ان چار کلمات نے ان کی زندگی بدل دی. بہت اسی شکریہ طرح شیخ، انشاءاللہ اس مقولے پر مزید گفتگو ہوگی. ہمارے ساتھ رہیے گا، اگلی نشست میں اسی موضوع پر مزید گفتگو ہوگی. اگلی نشست تک اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دستورنا